اس طرح سے جینے کا عمر دیتے ہیں عباس، اس طرح سے جینے کا عمر دیتے ہیں عباس، رگ رگ میں وفاداریاں بھر دیتے ہیں عباس، لہرا کے بتاتا ہے یہ پرچم کا پھریرا، ہو جاؤ خبردار کہ دیدار ہے عباس، دوسرا جو علم اٹھاتے ہیں وہ درجنوں کے اوپر علم لہرا رہے ہیں، 24 گھنٹوں کے لیے 24 گھنٹے اس شعر کو ضرور پڑھا کریں، لہرا کے بتاتا ہے یہ پرچم کا پھریرا، ہو جاؤ خبردار کہ دیدار ہے عباس، جناب حضرت عباس کو زیارت میں سالے کے نام سے پکارا گیا، المطیع للہ والرسول الحسن والحسین کے نام سے پکارا گیا، جب آپ پانی لینے کے لیے افراد کے لیے گئے تو ہر لمحہ آپ کے لیے رجس تھا کہ میں ہر وقت اپنے دین کا دفاع کرتا رہوں گا، آج ہمارا نعرہ ہوگا لبیک یا عباس۔